फॉरेन एज कंसल्टेंट की जानिब से 30 इंटरनेशनल यूनिवर्सिटीज के कंट्री हेड का इफ्तार डिनर का एहतमाम निजी होटल में किया गया, जहां 30 से ज्यादा खानों के साथ इफ्तार डिनर का एहतमाम किया गया। मौजूदा एजुकेशन सिस्टम की बेहतरी के हवाले से तफसीली गुफ्तगू हुई। एजुकेशन सिस्टम को कैसे बेहतर किया जा सकता है, इंटरनेशनल लेवल पर स्कॉलरशिप कैसे हासिल की जा सकती है, जानिए इस वीडियो में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम ज़ैन इम्तियाज़ है और आप देख रहे हैं डेली पॉइंट। नाज़रीन, फॉरेन एज कंसल्टेंट की जानिब से जो है आज बाकायदा तौर पर 30 इंटरनेशनल यूनिवर्सिटीज़ के कंट्री हेड का इफ्तार डिनर का अहतमाम किया गया है। मेरे साथ मौजूद है मोहम्मद इकराश रऊफ़। चूँकि इंटरनेशनल यूनिवर्सिटीज़ के हवाले से अगर बात करें तो इकराश की जानिब से जो है ए लेवल में टॉप किया गया, गोल्ड मेडलिस्ट भी हैं। इनकी सारी एजुकेशन जो है वो फ़ॉरेन की है और इनसे बात करेंगे कि फॉरेन एजुकेशन सिस्टम और पाकिस्तान का एजुकेशन सिस्टम कहाँ फॉल करे। अस्सलाम वालेकुम जी। जी वालेकुम अस्सलाम। इकराश भाई, सबसे पहले तो ये बताइएगा, 30 इंटरनेशनल यूनिवर्सिटीज़ को एक जगह इकट्ठा कर दिया, क्या पर्पस क्या है, क्या एम है आपका? देखिए जी, पर्पस तो बेसिकली जो हमारा है वो ये है कि इंटरनेशनल एजुकेशन को हमें पाकिस्तान में जो है जो गैप है लोकल एजुकेशन और ग्लोबल एजुकेशन का, उस गैप को हम कम करने की कोशिश कर रहे हैं। जो इस तरह के इवेंट्स हैं उसमें बेसिकली एक मौका मिलता है हमारी टीम को कि वो फॉरेन एजुकेशन के हवाले से जो फॉरेन यूनिवर्सिटीज़ हैं उनके रिप्रेजेंटेटिव्स के साथ, उनके रेप्स के साथ एक इंटरेक्शन करें, उनके साथ बैठें, उनके साथ उनके डिफरेंट मौक़े जो हैं हमारे लोकल स्टूडेंट्स के लिए उनको हम डिस्कस करें और उनको बेहतर से बेहतर मौक़े विद मैक्सिमम स्कॉलरशिप वो प्रोवाइड किया जाए। क्रश, आप चूँकि ए लेवल में गोल्ड मेडलिस्ट भी हैं, आपकी सारी जो एजुकेशन है वो फॉरेन एजुकेशन है, आपने क्या देखा कि पाकिस्तान का एजुकेशन सिस्टम कहाँ फॉल कर रहा है और इंटरनेशनल जो एजुकेशन सिस्टम है वो कहाँ फॉल कर रहा है? देखिए, सबसे जो मेजर एक जो डिफरेंस है, बुनियादी जो फ़र्क है वो बेसिकली ये है कि हमारी जो रिसर्च है, जो हमारी लोकल यूनिवर्सिटीज़ की रिसर्च है वो बहुत ही ज़्यादा बैकवर्ड है, वो बहुत पीछे है इंटरनेशनल यूनिवर्सिटीज़ से। तो यही वजह है। एंड ऑल्सो जो फॉरेन यूनिवर्सिटीज़ हैं उनका जो करिकुलम होता है वो बहुत ही वेल थॉट एक करिकुलम होता है, जिनको वो बहुत ही रिसर्च के बाद अपने करिकुलम को डिज़ाइन करते हैं। जबकि हमारा जो करिकुलम है, चाहे वो स्कूल लेवल है, चाहे वो कॉलेज लेवल है या यूनिवर्सिटी लेवल है, वो बहुत पीछे है। हम अभी भी आप समझें कि 50 से 100 साल पीछे हम लोग अपनी एकेडमिया जो हमारा वो अपडेट ही नहीं हुआ। जैसे हम एआई की बात करते हैं, रोबोटिक्स की बात करते हैं, हम जो है वो वीडियो गेमिंग की बात करते हैं, इवन रियल एस्टेट में मास्टर्स करवाया जा रहा है दुनिया में। रियल एस्टेट में मास्टर्स करवाया जा रहा है, जो कि पाकिस्तान, आप देखें, रियल एस्टेट में इज़ वन ऑफ द वेरी टॉप नॉच इंडस्ट्री, जहाँ पे हम कहते हैं कि पाकिस्तान में अगर किसी ने पैसा बनाना है तो वो रियल एस्टेट में बनाए। लेकिन यहाँ पे क्या कोई करिकुलम है? यहाँ पे क्या लोगों को यूनिवर्सिटी की लेवल पर, रिसर्च के लेवल पर क्या उनको सिखाया जा रहा है? अब आप देखें कि इतने स्पेसिफिक कोर्सेज आ गए हैं। वीडियो गेमिंग में लोग बिलियंस ऑफ पाउंड्स एंड बिलियंस ऑफ डॉलर्स जनरेट कर रहे हैं डिग्रीज़ लेकर, लेकिन पाकिस्तान में हमारा कॉन्सेप्ट ही नहीं है। हमारी डिग्रीज़ अभी भी बहुत जेनेरिक हैं, लाइक MSc कंप्यूटर साइंस, बैचलर्स बिजनेस मैनेजमेंट, BBA, इससे आगे हम लोग जा ही नहीं रहे। सो बेसिकली हमारी जो कोशिश है, जो एफर्ट है, वो ये कि जो हमारे कॉन्टेम्प्रेरी, जो हमारे लेटेस्ट कोर्सेज़ हैं, लेटेस्ट प्रोग्राम्स हैं, लेटेस्ट फील्ड्स हैं, उनको पाकिस्तान में बच्चों को जो है वो इंट्रोड्यूस करवाया जाए ताकि हमारे बच्चे राइट डिग्री लें। इट्स नॉट अबाउट गेटिंग द डिग्री, इट्स अबाउट गेटिंग द राइट डिग्री। तो हमारा इनिशिएटिव ये है कि हमारे जो बच्चे हैं वो इन्वेस्टमेंट जो अपनी करें वो राइट डिग्री पे करें, जिसका उनको बेनिफिट हो, जिसका उनको रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट जो है वो मैक्सिमम हो। आई थिंक एजुकेशन जस्ट लाइक एनी अदर डिपार्टमेंट इन द वर्ल्ड इज़ इवॉल्विंग बिग टाइम, जिसकी वजह से आपको अभी जो स्टूडेंट्स जिस तरह ग्रेजुएट हो रहे हैं, बाय द टाइम दे ग्रेजुएट उनके पास वो स्किल्स नहीं हैं, स्पेशली पाकिस्तान के स्टूडेंट्स, जो कि एक एम्प्लॉयमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से रिक्वायर्ड है या फिर प्रोफेशनल लाइफ में रिक्वायर्ड है। तो बाय द टाइम वो ग्रेजुएट करते हैं, देयर क्लूलेस और ना उनको एक्सेप्ट करने के लिए कोई तैयार है। हाँ, तो और जितनी तेज़ी से चीज़ें इवॉल्व हो रही हैं, आई थिंक द फर्स्ट थिंग हमारा एजुकेशन सिस्टम जो करना चाहिए दैट इज़ टू चेंज द करिकुलम। अगेन बहुत रिवीजन चाहिए हमारे मॉड्यूल्स में, हमारे कोर्सेज़ में जो पढ़ाया जा रहा है वर्सेस व्हाट इज़ रिक्वायर्ड एट द एंड ऑफ द डे। तो बाय द टाइम अगर बच्चा 2026, 27, 28, 29, 30 में ग्रेजुएट हो रहा है, उस टाइम पे दुनिया को क्या चाहिए वो प्रोड्यूस करना है यूनिवर्सिटीज़ को।
جس سے ابھی ہم بہت کمپلیٹلی اپوزٹ ہیں. سب سے پہلا تو پاکستان میں یہی ایشو ہوتا ہے کہ پاکستان میں اتنی نالج نہیں ہوتی, رائٹ. آپ ایک بچہ میٹرک کر لیتا ہے یا پھر ایک بچہ انٹر میں چلا جاتا ہے وداؤٹ ریئلائزنگ کہ اس نے آگے کیا کرنا ہے. پھر وہ جب اس کا بیچلر جب وہ ماسٹرز کرنے جاتا ہے تو اس کو ریئلائز ہوتا ہے کہ میں نے تو جو مجھے پراپر ایجوکیشن لینی چاہیے تھی میں نے لی ہی نہیں, کیونکہ آپ شروع سے پلاننگ نہیں ہوتی. اگر آپ ایک بچہ بیٹھ کے شروع سے پلاننگ کرے کہ میں نے آگے جا کے یہ کرنا ہے, مجھے اب یہ پڑھنا پڑے گا, تو بہت ڈفرینس آ جاتا ہے. اسٹوڈنٹس کو میسج کیا دیں گے لاسٹ پہ؟ ایک میسج تو یہی ہوتا ہے کہ آپ لیٹ سے آپ 7-8 کلاس میں آ گئے ہیں تو آپ بیٹھیں اور آپ سوچیں کہ آپ نے فیوچر میں کیا کرنا ہے. اس حساب سے جو آپ نے کرنا ہے اس حساب سے اپنی ایجوکیشن ڈیسائیڈ کریں اور حساب سے دیکھیں کہ ہمیں کیا پڑھنا چاہیے کیا نہیں پڑھنا چاہیے اور اسی طرح ڈیسائیڈ کریں. آئلٹس جو ہے وہ انگلش ریکوائرمنٹ ہے صرف اور صرف جو آپ نے یونیورسٹی کی میٹ کرنی ہے, ٹھیک ہے. اسکالرشپ آپ کے اکیڈمک کے اوپر پرسنٹیج کے اوپر آپ کو ملتی ہے. کتنی پرسنٹیج ہونی چاہیے ایک نارمل اسٹوڈنٹ جب آپ اسکالرشپ پر وہ آپ کی یونیورسٹی میں کوشش کرتا ہے اپلائی کرتا ہے تو کتنی اسکالرشپ کے لیے؟ لیکن وہ ٹوٹلی ڈیپینڈ کرتے ہیں یونیورسٹی ٹو یونیورسٹی, ٹھیک ہے. بٹ دا تھنگ از کہ منیمم جو آپ کو چاہیے ہوتا ہے 3 ابو GPA چاہیے ہوتا ہے تاکہ آپ کو منیمم اسکالرشپ ملے ہی ملے, ٹھیک ہے. اگر انڈر گریڈ کی بات کرتے ہیں تو وہ 75% ابو چاہیے ہوتا ہے تاکہ اس حساب سے اس کو ملتی ہے. یس. کیا لگتا ہے جب لینا آسان بات تو نہیں ہے نا. پھر ہمارے پاس ہر سال ایک اچھا نمبر آف اسٹوڈنٹس ہے جو ہم ریکروٹ کرتے ہیں پاکستان سے, اسپیشلی پاکستان میں کافی فیمس ہے اور پاکستان میں کافی اسٹوڈنٹس ہیں جو آگے اپنی فردر ایجوکیشن کے لیے UK یا ڈفرینٹ اسٹڈی ڈیسٹینیشنس کو ایکسپلور کر رہے ہوتے ہیں. تو اس میں اسکالرشپس یونیورسٹی جو ہے پارشلی فنڈیڈ اسکالرشپس آفر کر رہی ہوتی ہے جس میں ڈفرینٹ اسکالرشپس اسٹوڈنٹس کے لیے اویلیبل ہوتی ہے. پاکستان کا اکثر ہم بات کرتے ہیں تو بات سامنے آتی ہے کہ اگر کوئی 16 ایئر ایجوکیشن کمپلیٹ کرتا ہے تو وہ 2 سال پیچھے جانا پڑتا ہے انٹرنیشنل یونیورسٹیز کے, یعنی کہ اس اکیڈمک ریشو کو دیکھیں تو اس میں کتنی صداقت ہے؟ اس میں بالکل بھی صداقت نہیں ہے. جو بچے پاکستان میں 16 ایئرز ایجوکیشن حاصل کرتے ہیں ان کو جو ہے وہ ڈائریکٹلی پوسٹ گریجویٹ ماسٹرز لیول میں جو ہے وہ ایڈمیشن ملتا ہے, اور جو بچے یہاں سے ماسٹرز اور MPhil کرتے ہیں نہ صرف UK بلکہ دنیا کی تمام یونیورسٹیز جو ہیں وہ پاکستانی اسٹوڈنٹس کو ڈائریکٹ PhD آفر کرتی ہیں. میں سنس 23 ایئرس سے اس فیلڈ سے وابستہ ہوں کسی نہ کسی طریقے سے, لیکن فورن ایج کا جو ایج ہے وہ یہ ہے کہ کریڈیبلٹی اور سروسز 2 ہی امپورٹنٹ چیزیں ہیں. کریڈیبلٹی ہوتی ہے اور ایک سروسز ہوتی ہیں. دونوں کے معاملے میں ریکمینڈ کروں گا ہر ایک کو, اور ایک آنیسٹی کے ساتھ چیزوں کو ڈلیور کرنا, یہی کریڈیبلٹی کا سبب بنتا ہے. تو آئی ہائیلی ریکمینڈیڈ فورن ایج فار نیو کمرز, فار اسٹوڈنٹس ٹو کم ہیئر اینڈ جوائن فورن ایج فار فورن ایجوکیشنس. اور یہ بہترین ایک طریقہ کار ہے, اس کو بہترین آپ جو ادارے کا انتخاب کریں گے اور آپ کو اس کا فائدہ بھی ہوگا انشاءاللہ. فرسٹ آف آل آئی ووڈ لائک ٹو سے کہ جو ہمارا انفراسٹرکچر ہے پاکستانی اسٹڈیز کا اور جس طرح سے ہم اپنے اسٹوڈنٹس کو پڑھاتے ہیں اسکولس میں کالجز میں کمپیریٹیولی انٹرنیشنل یونیورسٹیز اینڈ کالجز کے, وہ وہاں پہ فال نہیں کرتا جہاں پہ ہونا چاہیے. بیکاز ہمارے یہاں پہ پریکٹیکل چیزوں میں اور جو ہمارے تھیوری ہوتی ہے اس میں بہت ڈفرینس ہوتا ہے. بہت بڑا سوال اٹھا دیا, یعنی کہ تھیوری تو کروائی جاتی ہے, پریکٹیکل نہیں ہے. ایگزیکٹلی. سو اسی لیے پاکستان سے زیادہ اسٹوڈنٹ جن کو تھوڑا نالج ہے, جن کو نو ہاؤ ہے, دے وانٹ ٹو اسٹڈی ابراڈ. دیٹس وائی دے آر ٹرائنگ ٹو اپلائی انٹرنیشنل یونیورسٹیز, اور ان کی کوشش ہوتی ہے کہ ہم باہر جا کے پڑھیں. جن کو نالج ہے, جن کو نہیں نالج, دے آر اسٹل اسٹڈنگ ان دا سیم انسٹیٹیوشنز. ان کو آئیڈیا نہیں ہے کہ پریکٹیکل لائف میں اور تھیوری میں ہم کہاں پہ لیک کر رہے ہیں. سو یہ تھوڑی سی اویئرنیس اسٹوڈنٹس میں اب آ رہی ہے. جو اسٹوڈنٹس بھی باہر جانا چاہتے ہیں, باہر جا کے پڑھنا چاہتے ہیں, اپنی ایجوکیشن کو انٹرنیشنل لیول پہ اس کو اکنالج کروانا چاہتے ہیں, ان بچوں کے لیے یہ ہے کہ بالکل باہر جائیں. باہر بہت سے ڈیسٹینیشنز ہیں دنیا میں جہاں پر آپ جا کے پڑھ سکتے ہیں. UK ہے, آسٹریلیا ہے, کینیڈا ہے, USA ہے. سو اگر ہم اپنے بارے میں بات کریں تو میں اور میرا گروپ, ہم لوگ پاکستان میں ان بچوں کو سارے مواقع فراہم کرتے ہیں جو کہ UK جا کے پڑھنا چاہتے ہیں, اور وہ انڈر گریڈ پروگرام کے لیے یا ماسٹرز پروگرام کے لیے. For both programs we are offering them the different options to study in the UK. لیکن میں نے کبھی بھی نہیں دیکھا کہ اتنی بڑی جو مطلب ٹیم ہے انہوں نے ایک جگہ پہ اکٹھی کی ہے, اور ان کا جو یہ جو ٹیم ہے اکٹھی کرنے کے باوجود جو ان کا ایک کام سروسز پرووائڈ کر رہا ہے یہ فورن ایج, تو میں نے کسی اور کنسلٹنٹ کو نہیں دیکھا کہ وہ اس طرح کی وہ سروسز پرووائڈ کرتے ہیں. اور ملک پاکستان کے نوجوانوں کے لیے کوئی جی ایسے دیکھیں, آپ کا یہ جتنا بھی یوتھ ہے جو ہائر کوالیفیکیشن کے لیے باہر جانا چاہتی ہے, ان کو فیسیلیٹیٹ کرتی ہے, ان کو ایک پوری راہ مار کرتی ہے, ان کی کاؤنسلنگ کرتی ہے. فورن ایج کنسلٹنٹ
کنسلٹنٹ کے آنے سے پہلے تک اسٹوڈنٹس کافی ڈیفیکلٹی میں تھے، ان کو کافی مشکلات کا سامنا تھا، لیکن اب جو ہے ان کو گائیڈنس اور جو سہولیات ہے وہ فوری طور پہ اویلیبل ہیں، اور ایک اسٹوڈنٹ جو ہے وہ کافی ایزی ہو گئے ہیں اس معاملے میں کہ ان کو فارن کنٹریز میں جانے کے لیے کسی قسم کی گائیڈنس چاہیے، انہوں نے جانا ہے تو وہ ملتی ہے۔ اچھا، بیسیکلی کاؤنسلنگ جو ہے نا وہ اسینشیل پارٹ ہے، کسی کو بھی اگر آپ آگے اس کی کریئر ٹریننگ کر رہے ہیں یا کریئر کے حوالے سے اسے گائیڈ کر رہے ہیں تو کاؤنسلنگ سب سے اہم پارٹ ہے۔ پاکستان میں ہمارے یہاں اسٹوڈنٹس کو ڈگری تو دے دی جاتی ہے، لیکن ان کو ان کی سائیکی نہیں پڑھی جاتی ہے کہ اسٹوڈنٹ آگے کرنا کیا چاہتا ہے۔ اسٹوڈنٹ کا انٹرسٹ آرٹس میں ہے، سبجیکٹس اس نے سائنسز کے لیے ہوئے ہیں جو اس کو آگے فیوچر میں جا کے پرابلم کریٹ کرتے ہیں۔